فخرِ ملت لائق ست ست احترام احمد رضا فخرِ ملت لائق ست احترام احمد رضا موتشم بالغ نظر عالی مقام احمد رضا موتشم بالغ نظر عالی مقام احمد رضا نام کی تاثیر سے عشق رسول نام کی تاثیر سے مل جائے گا عشق رسول دیکھ لو رکھ کر کسی بچے کا نام احمد رضا دیکھ لو رکھ بچے کا نام احمد رضا کتنی صدیاں چاہیے کس کام کی تکمیل کو کر گئے تھوڑے سے عرصے میں وہ کام احمد رضا یہ پیغام آیا ہے وہ پیغام کیا ہے نصیر ملت فرما رہے ہیں ہاں فخر ملت لائے تھے سد احترام احمد رضا طے کیا آخر ارباب نظر نے یا آخر ارباب نظر نے اے نصیب کہ ترجمانے اے اہل سنت ہے امام احمد رضا ترجمانے اے اہل سنت ہے امام احمد اہلِ سنت ہے امام احمد رضا وادی رضا کی کوہ ہمالا رضا کا ہے وادی رضا کی کوہ ہمالا رضا کا ہے جس سمت دیکھے وہ علاقہ رضا کا ہے جس سمت دیکھے وہ علاقہ رضا کا ہے جو اس نے لکھ دیا ہے سنت ہے وہ دین پر اہلِ قلم کی آبرو نقطہ رضا کا ہے اہلِ قلم کی آبرو نقطہ رضا کا ہے دستار آ رہی ہے زمین پر جو سر اٹھے دستار آ رہی ہے جو سر اٹھے کتنا بلند آج ہر راہ رضا کا ہے کتنا بلند آج ہر راہ رضا کا ہے اس دور پر فتن میں نظر خوش عقیدگی
इस दौरे पुरवितन में नजर खुश अकीदगी सरकार का करो है वसीला रजा का है सरकार का करो है वसीला रजा का है वादी रजा की तो है हिमाला रजा का है इस समय इलाका रजा है।